بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. و تعز من تشاء و تذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. اچھا جی, کافی کسٹمرز جو ہیں ہمارے شرٹس کی بہت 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 زیادہ ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ آپ ہمارے لیے شرٹس لے کر آئیں. الحمدللہ لون کی پرنٹڈ شرٹس کا بڑا اسٹاک ہمارے پاس آ چکا ہے. گل احمد جیسا بڑا نام ہمارے پاس آ چکا ہے. یہ صحیح ہے, ساری ڈیزائنس آپ کے سامنے اوور ویو کر رہے ہیں. تقریباً اس میں 17-18 ڈیزائنس ہیں اور 25 پیسز کا سیٹ ہے. یہ صحیح ہے, یہ ساری ڈیزائنس چیک کر لیں. 1599 روپے کا بار کوڈ ہوگا, 1600 روپے کی ریٹیل ہے. اس میں بلاک پرنٹ بھی ہوگا, فوائل پرنٹ بھی ہوگا, ان کا گولڈ پرنٹ بھی ہوگا. یہ ہر طرح کے آرٹیکل اس کے اندر آپ کو ملیں گے. پرنٹڈ شرٹس ہوں گی, لون کا فیبرک ہے, آؤٹ کلاس فیبرک کے اوپر اسٹاک ہے. صحیح ہے, جلدی سے آپ کو کچھ پیسز اوپن بھی کر کے دکھا دیتے ہیں. آپ دو تین پیس اوپن کریں جب تک میں آپ کو دوسرے ڈیزائن دکھا دیتا ہوں. یہ چیک کر لیں, سارے ڈیزائنس آپ کے سامنے اوور ویو کر رہے ہیں. 25 پیسز کا چھوٹا سا سیٹ اپنا رہے کسٹمرز کے لیے لے کر آئے. لمیٹڈ کوانٹٹی میں اسٹاک ہے. صحیح ہے, یہ چیک کر لیں. جس طرح یہ, اچھا یہ والا ڈیزائن دو پیس ملیں گے, یہ والا ڈیزائن دو پیس ملیں گے, یہ والا ڈیزائن دو پیس ملیں گے, یہ والا ڈیزائن دو پیس ملے گا, یہ والا ڈیزائن دو پیس ملے گا. یہ سنگل ہے, یہ دو پیس ملیں گے. صحیح ہے, سب کا اوور ویو کر رہے ہیں. یہ چیک کر لیں, آپ کو پیس بھی اوپن کر کے دکھا دیتے ہیں. یہ چیک کریں, صحیح ہے. یہ گل احمد کی سب پہ اسٹیمپ مینشن ہوگی. پریمیم کوالٹی کی شرٹ ہے. صحیح ہے, بے فکر ہو کے آپ آرڈر کر سکتے ہیں. ایک اور پیس آپ کو اوپن کر کے دکھا دیتے ہیں جلدی سے. صحیح ہے, بڑا بہترین اسٹاک ہے, یونیک اسٹاک ہے, جلدی بکنگ کروائیے گا. یہ چیک کر لیں, ایک اور بلاک پرنٹ کے اوپر شرٹ آ گئی نا گل احمد کی, بڑا خوبصورت سا آرٹیکل ہے. یہ دکھا دیں, یہ دیکھیں, اس کا فرنٹ, اس کا بیک, یہ اس کی سلیوس. اسٹیمپ سب پہ مینشن ہوگی انشاءاللہ. یہ چیک کر لیں, گل احمد کی اسٹیمپ آ گئی. تو جس جس کو بکنگ کروانی ہو فاسٹ بکنگ کروائیے گا. تھینک یو, اللہ حافظ.